امام جعفر صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، جو شخص امام حسین علیہ السلام کی قبر کی طرف پیدل چل کر آیا تو اللہ عز و جل اس کے لیے ہر قدم کے بدلے ہزار نیکیاں لکھ دیتا ہے اور ہزار گناہ معاف کر دیتا ہے اور ہزار درجات بلند کر دیتا ہے۔ میں عشق کے سفر پہ چلا، ہر ایک قدم پہ کرتا ہوا شکر خدا، میں سفر پہ چلا۔ جب میں نے سرزمین نجف پر رکھے قدم، دل نے میرے ارادہ کیا یا شہ امم، یا شہ امم، یہ تجھ سے محبت ہے میری، آؤں جو زیارت کو تیری، ابن علی کر لے قبول میرا عقیدت بھرا سلام، پیدل نجف سے کرب بلا آئے گا غلام، آئے گا غلام، المدد یا شہ کربلا، المدد یا شہ لا فتح۔ میں پیدل چلا کربلا، ارمان تھا آ گیا گھر وہاں سے بلاوا میرا، شاہ مردا کے در سے سوئے کربلا، اپنے پیروں پہ چلتا ہوا جاؤں گا، شکر مولا وہ دن آ گیا، میں پیدل چلا کربلا، چل دیا خود پہ ناد علی کر کے دم چل دیا، ایک چھوٹا سا لے کر علم چل دیا، تھا نگاہوں میں شہ کا حرم چل دیا، جب یہ عزم سفر مل گیا، میں پیدل چلا کربلا، مجھ سے سنو، میں نجف سے چلا جس گھڑی مومنوں، یاد کرتا رہا مولا سجاد کو، کیا کہوں حوصلہ جو ملا دوست، ہر قدم لوح پڑھتا ہوا، میں پیدل چلا کربلا، سوگوار آ گئے جس طرف آنکھ اٹھی ہزار آ گئے، فرش پر عرش سے پر سدار آ گئے، تھک کے بیٹھا تو خدمت گزار آ گئے، جس کا جی چاہ جیسے چلا، میں پیدل چلا کربلا، آ گئے یاد سب زخم سجاد کے، یاد آئے اسیروں کے جب حوصلے، یوں لگا جیسے چھالے پڑے ہی نہ تھے، ان اسیروں کو روتا ہوا، میں پیدل چلا کربلا،
صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، جس نے امام حسین علیہ السلام کی زیارت کر لی گویا اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کر لی۔ صادق آلِ اطہار سے بھی سن، زائروں کے لیے کہہ گئے مصطفیٰ، جس نے دیکھا حرم میرے شبیر کا، اس کو میری زیارت ہوئی با خدا، اس عقیدت میں بڑھتا ہوا میں پیدل چلا کربلا، عشق کا ہے سفر، گامزن انبیاء بھی ہیں اس راہ پر، اس سفر کی فضیلت سے ہو باخبر، سخت سردی ہو یا سخت گرمی مگر، سب کے لب پر ہے بس ایک صدا میں پیدل چلا کربلا، اب تک وہ کارواں، یادوں میں ہے میری اب تک وہ کارواں، منزل کو تھے رواں، کیا طفل کیا جوان، تھے عازم سفر معذور و ناتواں، پردہ نشین سب ماں بہن بیٹیاں، ہاتھوں میں یا حسین کے پرچم لیے ہوئے، موسم کی فکر تھی نہ تھکن کے معاملے، بڑھتے رہے حسین کی جانب یہ قافلے، ہر چار گام پر تھے مواقف بنے ہوئے، ان میں تھا زائرین کی راحت کا اہتمام، جنات اور فرشتے بھی کرتے تھے اہتمام، لوگوں کے اجدہام میں دیکھا یہ معجزہ، نہ بھوک سے نڈھال نہ پیاسا کوئی ملا، صدقہ میرے حسین کا بٹتا تھا چار سو، آتی تھی روٹیوں سے منو سلوا کی خوشبو، ناقابل بیان ہے جو اہتمام تھے، کوزے جو تھے سبیل پہ کوثر کے جام تھے، ہاں زائر حسین کے پیروں کی خاک سے، نہ جانے کتنے لوگ شفایاب ہوتے تھے، اکثر یہ زائرین کے کانوں نے بھی سنا، آتی ہے یہ حسین کے روزے سے ایک صدا، یہ لوگ محترم ہیں، یہ لوگ محترم ہیں، یہ لوگ محترم ہیں، یہ لوگ محترم ہیں ہماری نگاہ میں، عباس زائرین کو لے لو پناہ میں۔ سر یہ چاہے جس راستے سے بھی جائے کوئی، پہلے ہوگی زیارت علمدار کی، بعد میں قبر شاہ زمن آئے گی، جاننے کو یہ سب ماجرا میں پیدل چلا کربلا، شبیر کا گر کے بے ساختہ میں نے سجدہ کیا، اپنے مولا سے سجدے میں رو کر کہا، مانگنے کچھ نہیں آیا میں با خدا، شوق تیری زیارت کا تھا میں پیدل چلا کربلا، صادق علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، امام حسین علیہ السلام کی زیارت تمام اعمال سے افضل ہے، جو شخص امام حسین علیہ السلام کے حق کی معرفت رکھتے ہوئے ان کی قبر پر آئے گا وہ اس شخص کی طرح ہوگا جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ
100 हज किए हों, अगर तुम में से एक आदमी सारी जिंदगी हज करता रहे और उसने हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम की ज्यारत ना की हो तो वो अल्लाह अज़्ज़ोजल और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक का तारिक होगा, इसलिए कि हुसैन अलैहिस्सलाम का हक अल्लाह अज़्ज़ोजल के उन फराइज में से है जो कि हर मुसलमान पर वाजिब है। कह दी ये बात मुजहर ने फरहान से, हज पे जाना था पिछले बरस तो मुझे, मैंने जाना जो काबे से अफजल उसे, करबला के ही फिर मैंने सामा किए, फिर नजफ से ही रोता हूँ मैं। पैदल चला اتغدت زوارنا، اتغدت وجاكم جاهز.